मुस्तफ़ा, शाज़ेब, ज़ैनब कितने और मरेंगे। खुदारा होश के नाखुन रहम करें, कौम पे रहम करें। अरमगान और इसके वालिद की जो दौलत है वो कहाँ से आई है? 65 लैपटॉप किस काम के थे? पुलिस के आला अफसरान का इसमें क्या किरदार था? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट, आपका दोस्त डॉक्टर समर हमदानी। नाज़रीन, कुछ अर्सा पहले मुझे याद है कि हम दोस्त अहबाब बात कर रहे थे कि पाकिस्तान में रहा जाए या पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए। तो इस सब में मैं इस पे कायल था कि नहीं, अपने मुल्क में रहा जाए और अपने मुल्क की खिदमत की जाए, क्योंकि अपनी ज़मीन, अपना मुल्क, अपना घर, इससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। और मेरा एक दोस्त जो पाकिस्तान से बाहर रहता था, वो कुछ लॉजिक्स दे रहा था और उसने एक बात कही जिसमें ये हमारी बहस ख़त्म हुई और मैं लाजवाब हो गया। उसने मुझे ये कहा कि समर, क्या तुम पाकिस्तान में अपनी जान व माल, अपनी फैमिली, ख़ास तौर पे जिसमें ख़वातीन भी शामिल हैं, क्या इनकी सेफ्टी की गारंटी ले सकते हो? तो मैंने आगे से जो आपको पता है, बहस से बचने के लिए आप कहते हैं कि देखो, गारंटी तो किसी की भी नहीं है, मौत तो कहीं भी आ जाएगी, हिफाजत की है वो। उसने मुझे कहा कि नहीं, मैं जिस मुल्क में रहता हूँ वो मिडिल ईस्ट में कहीं रहता था। मैं एटलीस्ट ये कह सकता हूँ कि अगर कोई शख्स कुछ गलत करना चाहेगा मेरे साथ या मेरी फैमिली के साथ, तो मुझे इतना पता है कि मुझे इंसाफ मिलेगा। मुझे इतना पता है कि वो शख्स कुछ गलत करते हुए भी 100 दफ़ा सोचेगा, क्योंकि उसको पता है कि इंसाफ मिलेगा और कानून मुझसे बड़ा है, जबकि हमारे पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। नाज़रीन, आज हम एक कहानी की बात करेंगे। वो कहानी क्या है और उससे रिलेटेड कुछ वाक़यात हैं जो पाकिस्तान में हुए हैं, और ये बड़ा आज का वायरल टॉपिक भी है। लोग इसको जो है वो उस पर नज़र रखे हुए हैं, जो भी ख़बर आ रही है उसके ऊपर जो है इस पे बड़ी डिटेल बात हो रही है। लोग बता रहे हैं, अजीबोगरीब वाक़यात बता रहे हैं, और अफसोस की बात मुझे है कि जब ये वाक़यात बताते हैं उसको एंजॉय भी कर रहे हैं, जो कि गम के साथ एंजॉय कर रहे हैं। मैं हैरान होता हूँ लोगों की मेंटालिटी देख के कि हम लोग इतने बेहिस हो चुके हैं कि बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में एक कत्ल की दास्तान सुनाते हैं। नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ अरमगान और मुस्तफ़ा के केस की, और उसी पे मैं कुछ बात करना चाहूँगा। पहले मैं नहीं चाह रहा था कि हम इस पे मौजू पे बात करें, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, हम इस पर्सपेक्टिव पे बात कर सकते हैं कि पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्या है। खैर, मैं जिस कहानी की बात कर रहा था वो मैंने आपको ज़िक्र किया कि मुस्तफ़ा और अरमगान की है। कराची में ये एक लर्ज़ाखेज़ कत्ल की कहानी है एक्चुअली, जिसमें एक नौजवान मुस्तफ़ा आमिर को बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। ये कत्ल महज ज़ाती दुश्मनी का नतीजा नहीं था, बल्कि इसके पीछे एक बड़े फ्रॉड नेटवर्क का राज छुपा था, जिसे डब्बा कॉल सेंटर कहा जाता है, और फिर अब रिसेंट जो मालूमात है उसमें इसको ड्रग्स के साथ भी जोड़ा जा रहा है। नाज़रीन, मैं जल्दी से खुलासा करता जाऊँ इस केस का, क्योंकि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन तो काफ़ी है, लेकिन मज़ीद मैं जल्दी से, ताकि हम एक अच्छी तमहीद हो जाए आज के हमारे टॉपिक की, तो मैं बताता चलूँ कि मुस्तफ़ा आमिर और अरमगान, जो कि कराची के एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखते थे, एक दूसरे के करीबी दोस्त थे, और इनके दरमियान तनाज़ा एक लड़की एंजेलिना की वजह से पैदा हुआ, जिसका असल नाम रोमा है। और न्यू ईयर नाइट पर होने वाले एक पार्टी में एंजेलिना ने अरमगान की बजाय मुस्तफ़ा का इंतखाब किया, जिससे अरमगान जो है वो मुश्तइल हो गया। अगली सुबह मुस्तफ़ा ने अरमगान को एक काबिल एतराज़ तस्वीर भेजी, जिससे इनके दरमियान दुश्मनी शिद्दत अख्तियार करके। नाज़रीन, 6 जनवरी को मुस्तफ़ा अरमगान से मुलाकात के लिए इसके घर पहुंचा, जहां अरमगान ने इसे बेदर्दी से लोहे के रॉड से मारा। अरमगान ने बार बार एक सिक्के को उछाला, और मैं ये जब पढ़ता हूँ मुझे हैरानी होती है कि लोग किस तरह हमारे मीडिया और फिल्मी चीज़ों से इंस्पायर्ड हैं कि वो सिक्का उछालता है और कहता है कि हेड आया तो तू सेफ़ है, टेल आया तो तू मारा जाएगा, और हर बार टेल आता गया और वो उस पर तशद्दुद करता गया। और जब तीसरी दफ़ा उसने दोबारा सिक्का उछाला, तो वो जब टेल आया और उसने इसको बलूचिस्तान के इलाके एक गाड़ी में बंद किया पहले, क्योंकि वो ज़ख्मी हालत में था। और इस सब वाक़ये में इस का एक और साथी शिराज, वो भी अरमगान के साथ था। वो बताता है कि मुस्तफ़ा को बेहोशी की हालत में हमने बलूचिस्तान के खुब के इलाके में ले जाकर वहाँ इसकी गाड़ी को जला दिया। और दुख की बात ये थी कि उसके अकॉर्डिंग, उसके मुताबिक जो मुस्तफ़ा था वो उस वक्त ज़िंदा हालत में था,
لیکن ارمغان کو اس پہ بالکل رحم نہیں آیا اور اس نے زندہ اس کو اس کی گاڑی میں جلا دیا۔ ناظرین، پہلے تو یہ میں بتاتا جاؤں کہ یہ سب واقعہ جو ہوا، آبویسلی یہ ہمارے لا اینڈ آرڈر ہے اس کی سب سے بڑی نااہلی ہے کہ لوگ اس طرح کی جو ہے وہ خوفناک حرکت کرتے ہوئے ڈرتے نہیں ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہمیں پکڑنے والا کوئی نہیں ہے۔ لیکن ناظرین، اس میں ایک یہ ڈبہ کال سینٹر کا جو انکشاف ہے وہ کیا ہے، اگر میں اس کے اوپر بات کروں تو جب پولیس نے تحقیقات شروع کی تو معلوم ہوا کہ ارمغان صرف ایک عام نوجوان نہیں تھا، بلکہ وہ ایک ڈبہ کال سینٹر چلا رہا تھا۔ اس کاروبار میں یورپی اور امریکی شہریوں سے جال سازی کر کے ان کے بینک اکاؤنٹس لوٹے جاتے ہیں، اور مصطفیٰ کے والد بھی اس دھندے میں شامل تھے۔ لیکن ایک اعلیٰ پولیس افسر نے مصطفیٰ کو ارمغان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی تاکہ اس نیٹ ورک پر قبضہ کیا جا سکے۔ پولیس کو ارمغان کے گھر سے جو ہے وہ 65 لیپ ٹاپ اور بینک اکاؤنٹس کے ریکارڈ اور مصطفیٰ کے موبائل فون سے اہم شواہد ملے ہیں، مگر معاملے کو دبایا جا رہا ہے ہمیشہ کی طرح، کیونکہ اس میں کچھ اہلکار ملوث ہیں ہمارے اپنے اداروں کے۔ اور اس کے بعد آپ نے سنا ہوگا ایک بڑی خبر اس وقت جو ہے وہ گردش میں ہے کہ اداکار ساجد حسن کے بیٹے ان کو بھی پکڑا گیا ہے اور ان کو منشیات فروشی کے الزام میں پکڑا گیا۔ اب ناظرین، یہ جو ڈبہ کال سینٹر سے معاملہ شروع ہوا، اس کو اب جو ہے منشیات فروشی کی طرف لے جایا گیا، یا اس کو یوں کہیں کہ جو ڈبہ کال سینٹر کا کاروبار ہے اس کو چھپایا گیا ہے، یا چھپانے کے لیے منشیات کی طرف اس کا رخ موڑ دیا گیا ہے۔ ناظرین، ڈبہ کال سینٹر کی میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ جب آپ ٹریول کرتے ہیں اور یا باہر ملکوں میں رہتے ہیں تو آپ کو عموماً کچھ نمبروں سے کال آتی ہے، وہ آپ سے آپ کا جو ہے وہ اے ٹی ایم وغیرہ مانگتے ہیں یا آپ کی ڈیٹیلز مانگتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ بینک کی کال ہے، آپ دے دیتے ہیں، دین وہ اس کارڈ سے شاپنگ وغیرہ کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ میں نے قطر میں بھی سنا ہے، بہت سے، کیونکہ قطر میں میرا ایکسپیرینس زیادہ ہے تو بہت سے لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے، اینڈ سم ٹائم مجھے بھی جب میں ٹریول کرتا ہوں پاکستان سے باہر یا رہتا ہوں زیادہ عرصے کے لیے تو مجھے بھی یہ پرینک کالز آتی ہیں۔ ناظرین، موسٹ امپورٹنٹ اس معاملات میں کیا ہے، وہ ہے پولیس سیاست اور کرپشن کی کہانی، جس نے ہمارے سسٹم کو دمک کی طرح چاٹ ڈالا ہے، بلکہ ختم کر دیا۔ ناظرین، یہ کیس صرف قتل تک محدود نہیں تھا۔ تحقیقات کے دوران انکشاف ہوا ہے کہ کراچی کے ایک اعلیٰ پولیس افسر نے اس دھندے کو اپنے کنٹرول میں لینے کی کوشش کی تھی۔ میڈیا پر معاملے کو ایک عام دشمنی یا منشیات کے معاملے کے طور پر پیش کیا جا رہا تھا تاکہ ڈبہ کال سینٹر کی حقیقت عوام کے سامنے نہ آئے۔ ناظرین، میں یہ کہنا چاہوں گا اینڈ میں کہ جو مقتول کے والدین ہیں ان کو دھمکایا گیا ہے کہ اگر انہوں نے کیس کو آگے بڑھایا یا کوئی اور نام سامنے آیا یا اس دھندے کے بارے میں کچھ مزید بات کی تو ہم بہتر سمجھتے ہیں کہ کیا ہوگا۔ کراچی کے باثر حلقے اس کیس کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن کئی سوالات ابھی تک جواب طلب ہیں۔ نمبر 1، ارمغان اور اس کے والد کی جو دولت ہے وہ کہاں سے آئی ہے؟ 65 لیپ ٹاپ کس کام کے تھے؟ ڈبہ کال سینٹر کا اصل ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ پولیس کے اعلیٰ افسران کا اس میں کیا کردار تھا؟ ناظرین، یہ سوالات بہت اہم ہیں اور اس طرح سے جڑے سوالات ہمیشہ سے بہت سے ایسے کیسز کے ساتھ جڑتے رہے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے پاکستان میں کبھی بھی انصاف نہیں ملا یا ایسے سوالوں کا جواب نہیں ملا۔ ناظرین، یہ کیس کراچی میں جرائم، کرپشن اور فراڈ کی ایک اس بھیانک تصویر کو پیش کرتا ہے جس میں طاقتور لوگ ہر ممکن طریقے سے سچ کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ ہم آپ سب جو کہ عام لوگ ہیں، جو اثر نہیں رکھتے، وہ کتنے کمزور ہیں یا ان کی ویلیو کیا ہے۔ ناظرین، پاکستان میں نوجوانوں کے درمیان دوستی یا جھگڑوں کے نتیجے میں ہونے والے جو قتل کے واقعات ہیں وہ افسوسناک حد تک بڑھتے جا رہے ہیں۔ یہ واقعات معاشرتی دباؤ، غیرت کے نام پر قتل اور ذاتی تنازعات جیسے عوامل کی وجہ سے پیش آتے ہیں۔ خیر ناظرین، مجھے اجازت دیں، میں بڑا ایموشنل تھا جب اس پہ ریسرچ کر رہا تھا، میرے پہ الفاظ نہیں تھے، میں بڑا پزل اور کنفیوز تھا کہ میں کیا کہوں۔ ابھی تک ہم وہیں، اتنے سال گزر گئے، ہم ایک لا اینڈ آرڈر نہیں دے سکے یار۔ مطلب ہم لوگ کیا انسان نہیں ہیں؟ باقی ملک والے زیادہ عقل شعور سمجھ رکھتے ہیں ہم سے، یقین کریں نان مسلم ملک ہم سے بہتر ہے، اور ہم لوگ ایک لا اینڈ آرڈر نہیں ٹھیک کر سکے۔ 70 سال سے ہم لوگ جکھ مار رہے ہیں۔ خیر ناظرین، مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اپنی جان و مال کی حفاظت رکھیں۔ میں نے ایک نظم لکھی تھی تو میں نے اس میں کہا تھا، جاگتے رہو، اگر زندہ ہو تو بس جاگتے رہو، لیکن زندہ ہونا ضروری ہے۔
اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مجھے اجازت دیں. آپ کا ہوسٹ آپ کا دوست ڈاکٹر سمر ہمدانی.